لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللہ سبحانہ وتعالی دنیا میں آپ کو رحم کو لا کر ایک امتحان لے رہا ہے. امتحان کیا ہے؟ کہ ایمان کی زندگی، اللہ کی بندگی کی زندگی سچے حال سے جینا ہے یا نہیں. اور امتحان کے لیے ایگزام بھی آتا ہے. ایگزام میں ایک ٹاسک جیتنا ہے آپ کو، جو کہ شیطان سے ہے. اور شیطان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرمائے، الحمدللہ الذی رد کیدہ الی الوسوسہ، اللہ کا شکر ہے کہ شیطان کے پاور کو اللہ تعالی لیمٹ کر دیا ہے، صرف وسوسوں کے حد تک آپ کو دباؤ ڈال سکتا ہے. آپ کو فزیکلی پکڑ کے ہاتھ پیر قید کر کے آپ کو نماز سے نہیں روک سکتا. آپ کے سر پہ گن رکھ کے شوٹ کرنے کے لیے آپ کو فجر کی نماز کو اٹھنے سے منع نہیں کر سکتا. آپ صرف اس کے خواہشات اور ارمان اور وسوسے جب ڈالتا ہے، اس کو قبول کرنے میں آپ اس کو سپورٹ کر کے مضبوط بناتے ہیں، اپنے آپ کو کمزور کر لیتے ہیں. جس وقت آپ اس کے خلاف ورزی کریں گے، آپ امتحان میں پاس ہو سکتے ہیں. اس لیے شیطان کی اس چنگل سے نکلنے کے لیے ہمیشہ اللہ کی پناہ لینا، اللہ تعالیٰ سے جڑنا، اور شیطان کے ہر وسوسوں کو اپنے انتظام کے ساتھ اس کو پار کرنا، اور اس سے باہر آنا، اور اللہ کی بندگی پر قائم رکھنا. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد.